بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسوله الكریم حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک لکل امت امین و امین ابو عبیدہ ہر امت کا ایک امین ہوا کرتا ہے اور اس امت کے امین ابو عبیدہ ہیں تعارف وہ مبارک چہرہ خوش شکل کمزور جسم لمبا قد اور پروقار شخصیت کے مالک تھے ترطاعن مروح وطاس النس وق و تما انفعاد انہیں دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت ملتی اور ان سے مل کر روح کو سکون اور دل کو اطمینان نصیب ہوتا ان سب خوبیوں کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی نے ان کو یہ بھی صفت عدا فرمائی تھی کہ وہ بے حد خوش اخلاق نرم مزاج اور بہت زیادہ شرم و حیا والے تھے لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہادر اتنے تھے کہ جب کوئی سخت معاملہ پیش آیا آتا یا کوئی مشکل گھڑی سامنے آتی تو وہ ایک خطرناک شیر کے مانند چاق و چوبن نظر آتے وہ رونق اور صفائی اور تیزی اور کاٹ میں تلوار کی دھار کے مشابہ تھے آپ رضی اللہ تعالی عنہ خوبصورت اور وجیح ترین انسان تھے یہ ہیں امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امین حضرت عامر بن عبداللہ بن جراح فہری قریشی رضی اللہ تعالی عنہ جن کی کنیت ابو عبیدہ ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان کی تعریف کرتے ہوئے فرماتے ہیں صلاسۃم من قریش اصبح الناس وجہا و احسنها اخلاقا اخلاق و اثبتوا وا ان حد لم یکذبوک و ان حد لم یکذبوک ابو بکری السد... ابو بکر الصدیق و عثمان بن عفان و ابو بن الجراح قریش کے تین آدمی سب سے زیادہ روشن چہرے سب سے زیادہ خوش اخلاق اور سب سے زیادہ حیا والے ہیں اگر وہ تم سے بات کریں گے تو کبھی جھوٹ نہیں بولیں گے اور اگر تم ان سے بات کرو گے تو تم کبھی تو کبھی تم کو جھٹلائیں گے نہیں وہ ہیں ابو بکر صدیق عثمان بن عفان اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین اسلام قبول کرنے میں پہل کرنا حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے اسلام قبول کرنے میں پہل کی تھی اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے مسلمان ہونے کے دوسرے دن ہی ان کے دستے مبارک پر اسلام میں داخل ہوئے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح حضرت عبد الرحمن بن عوف حضرت عثمان بن معذ اور حضرت ارقم بن ابی ارقم رضی اللہ تعالی علیہ اجمعین کو لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کلمہ شہادت پڑھ لیا یہ لوگ اسلام کے شروع زمانے میں آنے والے بنیادی اشخاص تھے جن پر اسلام کی عظیم الشان عمارت تعمیر کی گئی حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ مکرمہ میں رہتے ہوئے شروع سے آخر تک ان شدید ترین آزمائشوں کو برداشت کرتے ہوئے زندگی گزاری جن میں مسلمانوں کو مبتلا کیا گیا انہوں نے ابتدائی مسلمانوں کے ساتھ جو مسائب و تکلیفیں برداشت کیں اور جو سختیاں جھیلیں روئے زمین پر کسی دین کے ماننے والوں نے نہ جھیلی ہوں گی انہوں نے بڑی بہادری اور ہمت اور حوصلے کے ساتھ ان تکلیفوں کا مقابلہ کیا اور ہر موقع پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچی محبت کا ثبوت دیا لیکن غزوہ بدر کے موقع پر وہ جس آزمائش میں مبتلا ہوئے اس کی سختی ہر خیال اور تصور سے بالا تر یعنی کہ اونچی اور بلند تھی جنگ بدر کا عجیب واقعہ وہ جنگ بدر میں صفوں کے درمیان اس طرح بڑھ بڑھ کر اور مختلف طریقوں سے حملے کر رہے تھے جیسے ان کو نہ تو موت کا کوئی ڈر ہے نہ ہلاکت کا کوئی اندیشہ ان کے حملوں نے مشکلین پر ہیبت طاری کر دی اور قریش کے بڑے بڑے سردار ان کا سامنا کرنے سے ڈرنے لگے لیکن ان میں سے ایک شخص ایسا تھا جو ہر وقت حضرت ابو عبیدہ بن جرح رضی اللہ تعالی عنہ کا سامنا کرنے کی کوشش کرتا اور ہر موقع پر ان کے مقابلے میں آ جاتا مگر حضرت ابو عبیدہ بن ذرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راستے سے ہٹ جاتے اور اس کے ساتھ مقابلہ کرنے سے پرہیز کرتے وہ شخص بار بار ان کے اوپر حملہ آبر ہوتا اور حضرت ابو عبیدہ بن جرح رضی اللہ تعالی عنہ ہر بار اس سے ہٹ کر دوسری طرف نکل جاتے آخر کار اس نے حضرت ابو عبیدہ بن جرح رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے سارے راستے بند کر دیے ان کے سامنے آ کھڑا ہوا جب اس کی یہ حرکتیں حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قوت برداشت سے باہر ہو گئیں تو انہوں نے اس کے سر پر تلوار سے زوردار اور بھرپور وار کیا اس کی کھوپڑی کے دو ٹکڑے ہو گئے اور وہ بے جان ہو کر زمین پر گر پڑا آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ مرنے والا شخص کون ہوگا میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ غزوہ بدر کے موقع پر حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کا امتحان ہر قسم کی سوچ اور خیال سے بڑھ کر تھا اور آپ کا سر چکرا جائے گا جب یہ بات آپ کے علم میں آئے گی کہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ سے مارا جانے والا شخص کوئی اور نہیں خود ان کا والد عبداللہ بن جراح تھا انہوں نے اپنے والد کو نہیں ان کی شخصیت میں پائے جانے والے کفر و شرک کو قتل کیا تھا اس موقع پر اللہ تعالی نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے والد کے متعلق قرآن مجید کی یہ آیت نازل کرتے ہوئے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخری وادون من حد اللہ ورسولہ يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْدِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ تَحْتِهَا عنه حِزْبُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ترجمة تُمْكَبِيَّ نَاقَوْجِيكَ جُولُوك الله أر آخرَتْ بَالإِمَانِ الله اخرت عليهم وہ ان لوگوں سے محبت کرتے ہوں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی ہے خواہ وہ ان کے باپ ہوں یا ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے اہل خاندان یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان کو ثبت کر دیا ہے اور اپنی طرف سے ایک روح عطا کر کے ان کو قوت بخشی ہے وہ ان لوگوں کو ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی ان میں وہ ہمیشہ رہیں گے اللہ ان سے راضی ہو اور وہ اللہ سے راضی ہوئے وہ اللہ کی جماعت کے لوگ ہیں خبردار رہو اللہ کی جماعت والے ہی فلاح پانے والے ہیں حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے اس بات کا پیش آنا کچھ انوکھا اور تعجب خیز کا نہ تھا وہ اپنی قوت ایمانی دینی جذبہ اور امت محمدیہ کے لیے امانت داری کے اس اونچے مقام پر پہنچے تھے کہ جس کے لیے بڑی بڑی ہستیاں اللہ سبحانہ و تعالی کے ہاں آرزو مند رہتی ہیں